अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं महसन अब्बास और प्लेटफॉर्म है आपका अपना FM सेहत ज़िंदगी और मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। ये स्पेशल वीडियो पॉडकास्ट है हमारी और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज पाकिस्तान की करोड़ों ख़वातीन जो हैं वो इस बात पर नाज करती हैं कि वतन अज़ीज़ की तारीख़ में पहली मरतबा एक मुंतखब ख़ातून जो हैं वो पंजाब के सबसे बड़े जो सूबा है पंजाब आबादी के लिहाज से उसकी वज़ीर आला हैं। जी हाँ, हमारी आज की ये स्पेशल जो पॉडकास्ट है ऐसी सिलसिले की कड़ी है और आज हमारी ख़ास मेहमान हैं मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा। मैम बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। वेलकम टू लाइव स्टूडियोज़ ऑफ FM सेहत ज़िंदगी। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगी। मैम, आपने हलफ उठाते ही और ओहदा संभालते ही जो है वो ना सिर्फ अपने 5 साला सेहत के हवाले से 5 साला मनसूबे का ना सिर्फ ऐलान किया बल्कि अमल दरामद का आगाज़ भी कर दिया। और सबसे पहले जो है वो आपने जो 36 अजला हैं पंजाब के, वहाँ पर जो 32 फील्ड हॉस्पिटल्स हैं उसका आगाज़ किया। उसके बाद 200 क्लिनिक ऑन व्हील्स हैं मुतारिफ़ करवाए। तो ये एक कितना बड़ा इक़दाम है मेरे ख्याल में, किससे पूरे पंजाब में जो लोग हैं वो मुस्तफ़ीद होंगे। क्या कहना चाहेंगे आप इस हवाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। सबसे पहले तो मैं आज का जो बहुत बड़ा एक कदम है वो जो शहबाज शरीफ साहब ने अपनी 2013 से 2017 की 2018 तक की जो गवर्नमेंट थी उसमें उन्होंने उठाया था, फ्री मेडिसिन वो लोगों के घरों पे डिलीवर करते थे जी। जो पिछले 5-6 साल प्रोग्राम बंद रहा, बजाय इसके कि वो एक्सपैंड करता, उसके अंदर और डिज़र्विंग पेशेंट्स ऐड होते, उसको बिल्कुल बंद कर दिया गया। तो उसको हमने आज दोबारा से इनिशिएट किया है, उसको एक्सपैंड किया अल्हम्दुलिल्लाह, और उसका जो दायरा कार है वो हम पूरे पंजाब तक पहुंचा रहे हैं। अभी इसमें 2 लाख पेशेंट्स को कार्डियोलॉजी की, हेपेटाइटिस की, TB की मेडिसिन जो है वो उनको मिलेगी इंशाल्लाह। 2 मंथ्स का स्टॉक उनको मिलेगा और 2 मंथ्स के बाद उनकी दोबारा से असेसमेंट होगी। तो ये एक बहुत बड़ा स्टेप है, ब्रेक थ्रू है, जिसमें लोगों के घरों पे उनको बजाय इसके कि वो लाइंस में जाके लगें, क्यूज़ में लगें, कुछ बूढ़े अफराद होते हैं, बीमार लोग होते हैं। TB का आपको पता है कि TB के जो पेशेंट्स होते हैं, कार्डियोलॉजी के जो पेशेंट्स होते हैं, वो इस तरह से इतना वो नहीं कर सकते। तो ये बड़ा अच्छा एक कदम है जी। और मैं इस पे नवाज शरीफ साहब को, शहबाज शरीफ साहब को, PMLN को, जो हमारे दोनों हेल्थ मिनिस्टर्स हैं, ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब, ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब, अली जान जो हैं सेक्रेटरी हेल्थ, और उसके अलावा पूरा जो हेल्थ मिनिस्ट्री है, हेल्थ डिपार्टमेंट है, मैं सबको इस पे अप्रिसिएशन, क्योंकि देखें अभी मुझे 2 मंथ्स हुए जी। तो 8 हफ्ते की कलील मुद्दत में इस प्रोग्राम को ना सिर्फ रीलॉन्च करना बल्कि उसको अफेक्टिवली रीलॉन्च करना, उसको अब मैं देख के आई हूँ। पूरे स्टोर्स बने हुए हैं मेडिसिन्स के जहाँ से लोगों को डिलीवर होगा। मैं पूरी वो लिस्ट देख के आई हूँ जिन पेशेंट्स को ये डिलीवर होगा। और अभी इसके बाद मैं, क्योंकि ये पहला है, तो मैं खुद लेके जा रही हूँ। अच्छा। जो डिलीवरी करेंगे मैं उनके साथ खुद जाऊँगी, मैं देखूँगी कि किस तरह से ये पूरा मैकेनिज़्म क्या है, इसका ये प्रोसेस क्या है। और इसी तरह कि लोगों के डोर स्टेप पे, उनकी दहलीज पे सर्विस पहुंचाना मेरा ख्वाब है और ये लोगों का हक है और ये कोई एहसान नहीं है। जिस तरह पहली बार जब मैं आई तो फ़ौरन जब मैंने टेक ओवर किया, ओथ लिया, तो फ़ौरन बाद रमज़ान शुरू हो गया। तो मुझे वो एक तकलीफ़ दे मनाजिर लगते थे जब लोग लाइन में खड़े होके, क्यूज़ में रोज़े की हालत में खड़े होके बैग्स ले रहे होते थे या अपनी बाज़ारों में धूप में वो थे। तो मुझे था कि घर पे पहुंचाया जाए। तो हमने उसका आगाज़ किया, अल्लाह का शुक्र है बड़ा सक्सेसफुली वो एग्जीक्यूट भी हुआ। इसी तरह हेल्थ में मेरा ये ख्वाब है कि लोगों के घरों पर, उनकी दहलीज पर उनके इलाज की सहूलत पहुँचे। ठीक है। और जो चीज़ तो वहाँ पर ट्रीट हो सकती है, जो बीमारी का इलाज वहाँ पे हो सकता है, वो वहाँ पर उनको मिले। और उसके लिए हमने अभी 32 फील्ड हॉस्पिटल्स जो हैं उनको पूरे पंजाब में हमने भेजा है, जिन्होंने डोर स्टेप्स पे जाके इलाज शुरू कर दिया है। ये प्रीडोमिनेंटली रूरल एरियाज़ के लिए, देहात के लिए है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा कोई हेल्थ की फैसिलिटीज़ नहीं है। ये जो 32 फील्ड हॉस्पिटल्स हैं, ये मिनी हॉस्पिटल्स हैं, जिसके अंदर लैब की सहूलत मौजूद है, जिसके अंदर एक्सरे की सहूलत मौजूद है, जिसके अंदर डिलीवरी की सहूलत मौजूद है,
اور پوسٹ نیٹل سہولیات موجود ہیں, گائنیکالوجسٹ ہے وہاں پر, اور اس کے بعد وہاں پر آپ کی جو یہ فارمیسی ہے وہ اسٹاکڈ ہیں, ویل اسٹاکڈ ہیں, وہ سب بیسک نیڈز موجود ہیں. اٹس اے منی ہاسپٹل آن ویلز. تو وہ جا کے گاؤں میں ایک سینٹرل جگہ پہ پارک ہو جاتا ہے, وہاں پہ پیشنٹس آتے ہیں. میں نے خود جا کے, میں پہلے فیلڈ ہاسپٹل کے ساتھ بہاولپور گئی, میں نے دیکھا کہ وہاں بہت ساری خواتین, مرد حضرات سب بیٹھے ہوئے تھے, پرچیاں لے کے ان کا علاج ہو رہا تھا. اور میرے پاس ڈیلی رپورٹ آتی ہے, پکچرز آتی ہیں اور ویڈیوز آتی ہیں, میں اس کے اوپر بڑی کلوز نظر رکھے ہوئے ہوں. تو یہ 32 فیلڈ ہاسپٹلز جو ہیں یہ دیہات کے علاقوں کے لیے. اسی طرح 200 کلینکس آن ویلز جو ہیں وہ اربن ایریاز کے لیے, تاکہ ہاسپٹلز کے اوپر جو ہے وہ لوڈ کم ہو, جن چیزوں کو ہم ڈور سٹیپ پہ ٹریٹ کر سکیں وہ ہم ٹریٹ کر دیں, اور اس کے بعد اگر ضرورت ہے تو ہاسپٹل کی طرف کوئی جائے. تو یہ جو 200 کلینکس آن ویلز ہیں یہ بھی ہم بہت جلدی اس کا لانچ کریں گے انشاءاللہ, اور لوگوں کو پتہ ہوگا کہ وہ اسکیڈول ان کو مل جائے گا, اور ان کا علاج جو ہے وہ ان کو زیادہ دور اس کے لیے نہیں جانا پڑے گا. ایف ایم سے زندگی کے حوالے سے آپ نے یہ ایک خوشخبری بھی سنا دی عوام کے لیے. اچھا, ہم سرگودا کی اگر بات کی جائے تو وہاں پر بھی نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی جو ہے اس کا آغاز ہونے جا رہا ہے, اور آپ نے پراپر ایک ٹائم فریم بھی دے دیا ہے کہ اتنے میں وہ مکمل, ایک سال میں مکمل ہونا چاہیے. تو اس کے حوالے سے یعنی اب آپ کا فوکس نہ صرف بڑے شہروں میں بلکہ جو دور افتادہ شہر ہے وہاں پر بھی ہے, چونکہ خواب یہی ہے کہ پورا پنجاب صحت مند ہونا چاہیے. ایکچولی 5 سال کے بعد جب میں جانا چاہتی ہوں تو میں ایسا پنجاب چھوڑ کے جانا چاہتی ہوں جہاں پنجاب کے 36 ڈسٹرکٹس میں اسٹیٹ آف دی آرٹ ہیلتھ فیسلٹی ہو, کارڈیولوجی کے یونٹس ہوں, پیڈیاٹرکس کے یونٹس ہوں, وہاں پر جو ہے وہ آنکالوجی کینسر کے یونٹس ہوں, تاکہ ایک شہر سے دوسرے شہر عوام کو صرف علاج کے لیے رلنا نہ پڑے اور جانا نہ پڑے. ہم نے پاکستان کی پہلی ایئر ایمبولینس بھی شروع کی ہے, اور یہ غریب پیشنٹس کے لیے ہے جو افورڈ نہیں کر سکتے اور جن کو سیریس زندگی کو تھریٹ ہوتا ہے, اور ان کو ایک ہیلتھ فیسلٹی سے دوسری ہیلتھ فیسلٹی پہ ٹرانسفر کرنے کے لیے ان کے ٹائم جو ہے آف دی ایسنس زندگی بچانے کے لیے, وہ بھی ہم کر رہے ہیں. اور جب میں سرگودا گئی تو مجھے پتہ لگا کہ پورے سرگودا ڈویژن میں کوئی کارڈیولوجی کی فیسلٹی نہیں ہے. تو ہم نے پھر پہلا نواز شریف کارڈیولوجی سینٹر سرگودا کے لیے ہم نے اناؤنس کیا, اس پہ کام شروع ہو چکا ہے. تو ود ان اے ایئر ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا کچھ حصہ جو آپریشنل ہو سکے گا, اور میرا پورا اس پہ کوشش ہے کہ وہ جلدی جو میں اپنے ہیلتھ منسٹرز کے پیچھے لگی رہتی ہوں اس بات میں. اور اسی طرح جن کو بیسکلی علاج کرانا ہوتا ہے کارڈیولوجی کا, یا تو وہ 3-4 شہر ہیں, لاہور, فیصل آباد, راولپنڈی, کسی حد تک ملتان, وہ لوگ وہاں جاتے ہیں. تو میرا یہ 19 کیتھ لیبز ہم بنا رہے ہیں, کیونکہ میں جب سرگودا گئی, مری گئی, تو مجھے پتہ چلا کہ جن کو انجیوگرافی کی ضرورت ہے, انجیوپلاسٹی کی ضرورت ہے, ان کے پاس وہ سہولت نہیں ہے. تو ان کو دوسرے شہروں میں 2-2, 3-3, 4-4 گھنٹے ٹریول کر کے جانا پڑتا ہے. تو ہم کیتھ لیبز بھی کر رہے ہیں, کارڈیولوجی کے یونٹس بھی ایڈ کر رہے ہیں, اور اسی طرح گورنمنٹ کی اسٹیٹ آف دی آرٹ کینسر فیسلٹی بھی نہیں ہے. تو ہم لاہور کا پہلا نواز شریف کینسر ہاسپٹل بنا رہے ہیں, جس کے لیے ہم نے جگہ جو ہے وہ مختص کر دی ہے. وہ پرائم لینڈ تھی گورنمنٹ کی, جو اٹ واز اے پرائم لوکیشن, جس کو میں نے سوچا کہ لوگوں کی ایکسیس جو ہے وہ بہت دور ہم نہ بنائیں تاکہ لوگوں کو پرابلم نہ ہو. تو وہ بھی انشاءاللہ اس کا بھی آپریشنل وہ 1 سال میں ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ میرا ایک ہیلتھ کے بارے میں یہ خواب ہے کہ جس کو علاج کی ضرورت ہے اس کو در بدر کی ٹھوکریں نہ کھانی پڑیں. بہت شکریہ. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پنجاب کا جو شعبہ صحت ہے, اور بلکہ پورا پنجاب ہی محفوظ ہاتھوں میں. آپ ایف ایم سے زندگی کے پلیٹ فارم پر موجود ہیں. ایک چھوٹا سا میسج ہمارے سننے والوں دیکھنے والوں کے لیے آپ کی طرف سے, پنجاب کا پہلا ہیلتھ ریڈیو ہے, اسی پہ ہم ختم کریں. میں سب کو یہ یقین دلانا چاہتی ہوں کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون, جس کو میں ریپرزینٹ کر رہی ہوں, ہم ان کی پنجاب کے 12.5 کروڑ عوام کی زندگیوں میں تبدیلی لانے کے لیے ایک لمحہ ہم 24 گھنٹے میں سے ضائع نہیں کرتے. پورا دن, پوری رات ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کی بہتری کے لیے ہم جو کر سکیں وہ کریں, جو کچھ ان کے ڈور سٹیپ پہ پرووائڈ کر سکیں وہ ہم کریں, اور تاکہ ان کو جو ان کی بیسک ضروریات ہیں ان کے لیے ان کو اسٹرگل نہ کرنی پڑے. اور آئی ایم شیور
کہ شہباز شریف صاحب فیڈرل لیول پر بھی اسی ویژن کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں. 5 سال انشاءاللہ تعالیٰ 5 سال کے بعد یہ ایک بدلا ہوا پنجاب ہوگا اور ایک بدلا ہوا پاکستان. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اٹس این آنر ٹو ہیو یو. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اسپیشل پوڈ کاسٹ دیکھی. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.